बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 25 जनवरी हफ्ते की दोपहर है। 3 अहम डेवलपमेंट हैं जिन पे हम बात करेंगे। एक तो आज छुट्टी के रोज़ फिर अडयाला जेल के दरवाजे खुले हैं। सलमान अकरम राजा और उनके साथ दीगर पीटीआई की लीडरशिप इमरान खान से मुलाकात की है और बड़े अहम डिसीजन हुए हैं। ये अहम डिसीजंस पार्टी के अंदर बड़ी अहम तब्दीलियां हुई हैं और ये अहम तब्दीलियां आने वाले दिनों के अंदर बहुत सी अहम तब्दीलियों का पेश खैमा साबित होंगी। एक मामला ये है जिस पे हम डिस्कस करेंगे, और दूसरा इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पे और जो मुज़ाकराती मंजरनामा है और फिर आलमी मंजरनामा, सफारती मंजरनामा, इन तीनों महाज के ऊपर देखें तो इस वक्त पै दर पै पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान ऐसी चाल चल रहे हैं जिसके नतीजे में ये कहा जा रहा है इस वक्त पिंडी इस्लामाबाद में कि इमरान खान ने जो शतरंज की बसात है वो पलट दी है। अब इस शतरंज की नई बसात के ऊपर बादशाह भी नया होगा, वजीर भी नया होगा, प्यादे भी नए होंगे और एक नई खेल होगी। और इस नई खेल में जीत भी एक नई होगी और एक मात भी नई होगी। ये मामलात हैं जिनके ऊपर आज हम बातचीत करेंगे। अडयाला जेल में सबसे पहले अहम जो इशू जिस पे बात हम करेंगे कि ये मुलाकात हुई क्यों, ये ऐसी क्या ज़रूरत पड़ी कि आज हफ्ते वाले दिन जो है कि अडयाला जेल के दरवाजे खोलने पड़े, वरना ये दरवाजे तो अमूमन जब मुलाकातों के दिन मुतय्यन होते हैं उन दिनों में भी नहीं खोले जाते और पाबंदियां लगाई जाती हैं, रोड़े अटकाए जाते हैं। और अब ऐसी क्यों ज़रूरत पड़ी? आपको याद है वाशिंगटन के अंदर मोहसिन नकवी साहब गए हैं, पै दर पै वो मुलाकातें कर रहे हैं, वो वहाँ के सफारतकारों से मुलाकातें कर रहे हैं, वहाँ के सियासतदानों से मुलाकातें कर रहे हैं, वहाँ के रिटायर्ड जर्नल स्टैब्लिशमेंट के नुमाइंदों से मुलाकातें कर रहे हैं और बिजनेस कम्युनिटी से मुलाकातें कर रहे हैं। लेकिन हर जगह से उनको कहा जा रहा है कि लफाजी नहीं चलेगी, ये लफ्जी बाजीगरी नहीं चलेगी। हकाइक बड़े सीधा है, बड़े सीधे मामलात हैं। इमरान खान को रिहा करें, सियासी इस्तेहकाम लेकर आएँ तो बात आगे बढ़ेगी। ये बड़ा वाज़े दो टोक पैगाम जो है सफारती हलकों की जानिब से भी, सियासतदानों की जानिब से भी, ट्रम्प इंतज़ामिया की जानिब से भी, स्टैब्लिशमेंट की जानिब से भी। और आज मोहसिन नकवी साहब ने वाशिंगटन में जो यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स है वहाँ का दौरा किया, वहाँ की बिजनेस कम्युनिटी से मुलाकात की, उनको दावत दी कि आप पाकिस्तान आएँ, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें, यहाँ पे माइनिंग के अंदर, यहाँ पे मादनियात के अंदर, यहाँ पे आईटी टेलीकॉम के अंदर, आईटी में, इंटरनेट पाकिस्तान में जो हालत है, बंदिश है, जो कुछ किया जा रहा है वो आपके सामने है और उनको कहा रहा है यहाँ पे आए। इसी तरह से यूएस पाकिस्तान जो बिजनेस कौंसल है कि उसके प्लेटफॉर्म को यूज़ करके जो है कि यहाँ पे सरमायाकारी की जाए, यहाँ पे बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। लेकिन ये नहीं बता रहे कि पाकिस्तान की अपनी शहरी, और ये अमेरिका को मालूम है कि कितने पाकिस्तान के शहरी बिजनेसमैन जो है कि यहाँ से अपना कारोबार, अपना सरमाया लपेट कर यूरोप और अमेरिका जा रहे हैं और वहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। तो ये जो सारी सूरत हाल है उसने काफ़ी परेशानी में डाला है इस्टेब्लिशमेंट को भी और यहाँ की पोलिटिकल लीडरशिप को भी। दूसरी तरफ मुज़ाकरात के अमल के अंदर बज़ाहिर तातुल है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो कुछ चल रहा है, गुज़िश्ता वीलॉग में भी हमने आपको कहा कि वहाँ पे एक नई सूरत हाल डेवलप हो चुकी है। वहाँ पे चीफ जस्टिस जया अफरीदी साहब के हाथ से चीज़ें निकलती जा रही हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने बड़ा प्रिंसिपल स्टैंड लिया हुआ है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बेशतर जजेस की सपोर्ट जो है वो मंसूर अली शाह साहब को हासिल है। उन्होंने एक ख़त लिखा जो आखिरी वीलॉग में भी हमने बात की। अब ये मंडे को बड़ी अहम डेवलपमेंट होनी है इसके ऊपर। क्या जस्टिस जमाल मंदोखेल जो खुद मसालती किरदार अदा कर रहे थे जस्टिस जया अफरीदी और जस्टिस मंसूर अली शाह के मामले के अंदर, बिल्कुल वैसे ही जैसे उन्होंने जस्टिस काजी फाइज़ साहब और जस्टिस जया अफरीदी के जस्टिस मंसूर अली शाह के मामले में एक अहम किरदार अदा किया था, लेकिन उस वक्त भी उनको खातिर खा कामयाबी नहीं हुई थी और अभी भी उनको खातिर खा कामयाबी नहीं हुई। और जस्टिस जया अफरीदी साहब जो है वो बिल्कुल उस नुक्ता नज़र के ऊपर चल रहे हैं जो नुक्ता नज़र जस्टिस अमीनुद्दीन का या इस वक्त हुकूमत का है वो हमें दिखाई दे रहा है। तो ये मामलात अभी फुल कोर्ट की तरफ जाते हैं या नहीं जाते, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो ये ख़त लिखकर और इसको लीगल डॉक्यूमेंट बनाया, कहा कि इसको प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत जो कमेटी कायम की गई है उसके मिनट्स का हिस्सा बनाया जाए। जब मिनट्स का हिस्सा बनेगी और फिर इस 6 रुकनी बेंच के सामने भी जब इस मामले को उठाया जाएगा और वहाँ पे जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस मोहम्मद अली मदर साहब जो है उनकी मौजूदगी को चैलेंज किया जाएगा, तो फिर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जहाँ पर होगा
اور ریکارڈ کے اوپر جب یہ چیزیں آ جائیں گی کہ کمیٹی کے ایک ممبر جو بینچ کو سربراہی بھی کر رہے تھے اور جو معاملہ دیکھ رہے ہیں اس معاملے کے اندر کانفلکٹ آف انٹرسٹ آ رہا ہے چیف جسٹس کا بھی، جسٹس امین الدین کا بھی، جسٹس جمال مندوخیل کا بھی، جسٹس محمد علی مظہر کا بھی، تو پھر ان کے لیے بیٹھنا مشکل ہو جائے گا۔ تو یہ ساری چیزیں اس چیز کی نشاندہی کر رہی ہیں کہ یہ نظام زیادہ دیر چلے گا نہیں، اس نظام کو دھڑام سے اپنے ہی وزن کے نیچے دب کے یہ گرے گا، اس لیے کہ اس سے پہلے کہ یہ نظام گر جائے اور اس کا آلٹرنیٹ نہ انتظام کیا گیا ہو تو اب وہ آلٹرنیٹ ارینجمنٹس کیے جا رہے ہیں۔ ہماری اطلاعات کے مطابق عمران خان کو یہ پیغام بھی بھجوایا گیا ہے کہ حکومت جو ہے کہ وہ عدالتی کمیشن کے قیام پر بھی تیار ہے، لیکن اس کے اندر بھی میرا خیال ہے کہ عمران خان کو دکھایا یہ جا رہا ہے، لیکن جب عدالتی کمیشن کے قیام کا معاملہ آئے گا، جب قائم کیے جانے کی بات کی جائے گی، تو پھر جو ہے کہ اس میں کوئی ریٹائرڈ جج یا کوئی پی سی او زدہ جج یا کوئی اس قسم کا جج لگا دیا جائے گا جس سے اپنی مرضی کی انکوائری یا اپنے مرضی کے ٹی او آرز اور اپنے مرضی کے نتائج حاصل کیے جا سکیں، اور یہ ایک وقت حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن عمران خان نے کیا کیا؟ عمران خان نے دو تین چیزیں بڑے اہم ڈیسیژنز لی ہیں۔ ایک تو علی امین گنڈا پور کو ان کے صوبائی صدارت کے عہدے سے ہٹایا، انہوں نے کہا جی آپ حکومت کریں، سیاست آپ چھوڑ دیں۔ جنید اکبر جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے ابھی چیئرمین بھی بنے ہیں، ان کو ابھی کے پی کا جو پی ٹی آئی ہے اس کا صدارت کا منصب ان کو سونپ دیا گیا تاکہ وہ سیاست بھی کریں اور جو تحریک ہوگی اس کو بھی لیڈ کریں۔ پنجاب کے اندر اہم تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں، عالیہ حمزہ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ ان کو اہم ذمہ داری سونپی جا سکتی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے یہ بھی تحریک انصاف کو قیادت کو ہدایت کیا اور اسد کیسر کو کہا ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ جو مذاکرات ہیں یا معاملات ہیں اس کو لیڈ کریں، اور شاہد خاقان عباسی، مولانا فضل الرحمان اور محمود خان اچکزئی کہ اب اگر حکومت کے ساتھ مذاکرات ہوتے ہیں، حکومت پیش رفت کرتی ہے چیزوں کی طرف، تو پھر ان تین سیاسی لیڈرز کو جو ہے عمران خان نے کہا ہے کہ ان کو بھی مذاکرات کا حصہ بنایا جائے، مذاکرات میں شامل کیا جائے تاکہ اس کو ایک جامع مذاکرات بنائے جا سکیں اور اپوزیشن کو آن بورڈ لیا جا سکے۔ ایک اعتراض کیا جا رہا تھا کہ پی ٹی آئی جو ہے کہ وہ سولو فلائٹ کرتی ہے، اور فضل الرحمان صاحب نے بھی اس کے اوپر متعدد بار یہ کہا کہ پہلے فیصلے کرتے ہیں پھر ہم سے مشاورت کرتے ہیں۔ محمود خان اچکزئی جو اپوزیشن کا اتحاد ہے تحفظ جمہوریت پاکستان کا، تحفظ آئین پاکستان کا، اس کو لیڈ کر رہے ہیں، اس کے پریزیڈنٹ ہیں، اس لیے ان کو بھی شامل کیا گیا، اور شاہد خاقان عباسی بھی ایک طاقتور آواز ہے، ان کو اس میں شامل کیا گیا ہے، اور اس کا بنیادی مقصد بھی یہی ہے تاکہ مذاکرات کو ایک جامع بنایا جا سکے، اس میں انکلوسیو کیا جا سکے، اپوزیشن کی زیادہ سے زیادہ نمائندگی کی جا سکے، اور پھر اپوزیشن اگر تحریک کی طرف جاتی ہے، ایک تو اس سے وزن ان کے دلائل میں ان کی بات میں وزن بڑھے گا، اور دوسرا اگر اپوزیشن تحریک میں جاتی ہے سڑکوں کے اوپر تو پھر اس سے جو اسٹریٹ پاور ہے اس میں بھی مزید اضافہ ہوگا اور ایک دوسرے کے یہ دست و بازو بنیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں، اور دوسری طرف جو ہے کہ عالمی محاذ کے اوپر بدستور اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو اور حکومت کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جیسے ہم نے شروع میں آپ کو کہا کہ وہ کوئی ان کو خاطر خواہ نتائج نہیں مل رہے، جس کی وجہ سے اس وقت یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ معاملات کو جلد سے جلد جتنا جلدی ہو سکے ان کو ہینڈل کیا جا سکے۔ سپریم کورٹ کے اندر بھی اس وقت حکومت کو یہ فیل ہو رہا ہے کہ چیزیں ان کے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہیں، اور ہر ایک غلط کام کو چھپانے کے لیے ایک دوسرا غلط کام ان کو کرنا پڑتا ہے، اور یہ غلطی در غلطی جو ہے کہ ان کو ایک ایسی گہری دلدل کے اندر لے کے جا رہی ہے جہاں سے ان کا نکلنا مشکل دکھائی دیتا ہے۔ تو اسی لیے یہ کوششیں کی جا رہی ہیں کہ کسی طرح سے دوبارہ سے ری انگیجمنٹس کی جائیں، اور اس سے پہلے کہ بیرونی دباؤ پبلکلی بات کر کے پاکستان کو کہا جائے کہ جناب یہ کریں، اور پھر کیونکہ پاکستان میں جو پابندیوں کے حوالے سے اس وقت جو بریفز بن رہے ہیں کہ وہ چاہے برطانوی پارلیمنٹ ہو چاہے امریکی کانگریس ہو، وہاں پہ اس وقت بریف تیار ہو رہے ہیں، اور وہ پاکستان پہ پابندیوں کے بجائے ان افراد کے اوپر پابندیوں کی بات کی جا رہی ہے جو انسانی حقوق کی پامالی کے اندر ملوث ہیں، اور اگر ان کے نام کے ساتھ یہ پابندیوں کی تجویز اور خطوط لکھ دیے جاتے ہیں ان کی حکومتوں کو، تو پاکستان کے لیے ایک اور اس سے بڑا چیلنج ہوگا۔ تو اس لیے ان تمام اقدامات سے پہلے کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ معاملات جو ہے کہ یہاں خود ان ہاؤس اپنا خود ٹھیک کر لیا جائے، rather than کہ باہر سے اگر کوئی بات آئے گی تو پھر اس کے ساتھ بہت ساری پابندیاں اور بہت سارے ایکشنز بھی ہوں گے جو کسی طور کے اوپر بھی پاکستان کے لیے بھی، افراد کے لیے بھی، اداروں کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے۔ تو اس وقت یہ وہ ڈیولپمنٹ ہے جس کے نتیجے میں کہا جا رہا ہے کہ بادشاہ بھی تبدیل ہوگا، وزیر بھی تبدیل ہوگا، پیادے اور مورے بھی تبدیل ہوں گے، اور شطرنج کی نئی بساط جو ہے کہ وہ بچھا دی گئی ہے۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں ابھی کھیل کیسے آگے بڑھتا ہے، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ فی الحال اتنا ہی، خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔